وانفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغرام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. یہ ہے صلاۃ النبی جس لوگوں کو آتا ہے ہمارا مدرسہ دشمن ہے پروردگار عالم تو رحم فرما دے مولا ان کی مدد فرما دے مولا ان پر رحم فرما دے ان کے چاروں مال کی حفاظت فرما مولا ان کے بچوں کی حفاظت فرما دے مولا جو بھی زخمی ہو چکے ہیں مولا انہیں صحت عطا فرما دے مولا مسلمانوں کی بیت المقدس کی حفاظت فرما مسلمان جو ان اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں مولا انہیں حق عطا فرما دے مولا مسلمان کبھی ناحق کسی پر جائے ظلم نہیں کرتا تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرتا ہے مولا سوائے تیرے اور کوئی نہیں ہے مولا تجھے مدد فرما دے مسلمانوں پر مدد فرما دے فلسطین پر مدد فرما دے بیت المقدس کی حفاظت مولا دشمنوں کو نیست نابود فرما دے مولا دشمنوں کو نیست نابود فرما دے ان کے عزائم کو برباد کر دے پروردگار عالم اسلام کا بول والا فرما دے مسلمانوں میں ہمت عطا فرما دے مولا اس جنگ کو جو ہے روک دے مولا مولا اس جنگ کو جو ہے روک دے مولا مولا دے مسلمانوں کی جان و مال کی حفاظت فرما دے پروردگار عالم وہاں پر پانی نہیں ہے تیرے بندے پانی کے لیے تڑپ رہے ہیں تیرے بندے جو ہے کھانے کے لیے تڑپ رہے ہیں مولا اس کے باوجود بھی جو ہے وہ دین کے خاطر ایمان کے خاطر بیت المقدس کے خاطر اپنے بھائیوں کے خاطر جو ہے نہتے لڑ رہے ہیں مولا تو ان کی حفاظت فرما دے مولا پھر سے ابابیل کو پیدا فرما دے پھر سے ابابیل کو روانہ فرما دے مولا تو وہی ہے جو حضرت ابراہیم پر آپ کو جو ہے گلزار بنایا تھا مولا تو وہی ہے جو حضرت موسیٰ کے لیے جو ہے راستہ پیدا فرمایا تھا مولا تو وہی ہے جو حضرت عیسیٰ کے لیے آسمان پر جو ہے راستہ پیدا فرمایا مولا پھر سے تیرے بندے پر پریشان ہیں مولا پھر سے تیرے بندے پریشان ہیں مولا پروردگار عالم ہمیں جو ہے صحیح معنوں میں زندگی عطا فرما مولا ان کی جو ہے جس انداز سے محمد مدد ہے اس انداز سے مدد کرنے کی توفیق عطا فرما دے مولا تیرے بندوں کی حفاظت فرما تو اپنے محفوظ قلعے میں انہیں داخل فرما دے تو اپنے محفوظ قلعے میں انہیں داخل فرما دے مولا مسلم ممالک کو توفیق عطا فرما وہاں کے مسلمانوں کی مدد کر سکے مولا مسلمانوں میں اتحاد عطا فرما مسلمانوں میں اتحاد عطا فرما دے مسلم ممالک کو توفیق عطا فرما دے تاکہ وہ تیرے بندوں کی حفاظت کر سکے تیرے بندوں کی مدد کر سکے پروردگار عالم ہم تیری بارگاہ میں سوائے دعا کے اور کچھ نہیں کر سکتے مولا یہ تیری بارگاہ میں ہم گناہگار بندے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے دعا کر رہے ہیں مولا تیرے حبیب کے صدقے میں جو ہے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے جو کچھ قرآن پاک جو کچھ تیرا ذکر ہوا ہے اس کی وجہ سے جو ہے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما جس مقصد سے یہ محفل ہوئی ہے اس مقصد کو پورا فرما دے پروردگار عالم ہندوستان کے مسلمانوں کی بھی حفاظت فرما مولا ہمیں صحیح زندگی عطا فرما پنچکانہ نمازی بنا دے نمازوں کی پابندی عطا فرما پروردگار جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما مولا ہمارے گھروں میں سکون عطا فرما رشتہ داروں میں جو اتحاد عطا فرما تجارتوں میں برکتیں عطا فرما پروردگار عالم ہمیں جو اتحاد کے ساتھ زندگی نصیب فرما پروردگار عالم شہید زندگی نصیب فرما جو بھی شہید ہو چکے ہیں مولا انہیں شہادت کا موقع عنایت فرما جنت میں اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرما دے پروردگار عالم ہماری ٹوٹی پوٹی دعاؤں کو قبول فرما لے پروردگار عالم جو بھی اس محفل میں دامے درمے قدمے سخن حصہ لیے ہیں پروردگار عالم ان کی جو ہے دعاؤں کو قبول فرما ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما ان کے جو ہے تجارتوں میں برکتیں عطا فرما ان کے سارے پریشانیوں کو جو ہے دور فرما دے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی
لله.